आज के इस तेज और तरक्की याफ्ता दौर में जैसे जैसे जिंदगियां आसान होती जा रही हैं, वहीं मौत और बीमारियां भी तेजी से बढ़ती जा रही हैं। इस तेज रफ्तार जिंदगी ने हमें कुदरती दवाओं और इलाज से दूर कर दिया। कदीम जमाने में जब कोई बीमार होता तो उनका इलाज ऑर्गेनिक हर्ब्स के जरिए किया जाता था, लेकिन आज कुदरती दवाओं से दूर होने की वजह से दिन ब दिन हम मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होते जा रहे हैं। वैसे आज के दौर में सेहत की उम्मीद भी कैसे की जा सकती है, जहां गिज़ा से लेकर दवा तक में मुख्तलिफ केमिकल्स मौजूद हैं। अब इस फिक्र के साथ मुआशरे का दानिशमंद तबका ऑर्गेनिक गिज़ा का इस्तेमाल शुरू कर चुका है। इससे और एक कदम आगे बढ़ते हुए एक डॉक्टर व हकीम, जिन्हें लोग शाही नवाबी हकीम डॉक्टर यासिर अराफात के नाम से जानते हैं, वह नेचुरल हर्ब्स और कदीम ऑर्गेनिक दवाओं का इस्तेमाल करते हुए अपने खानदानी नुस्खों की मदद से मुआशरे में फैली बड़ी बड़ी बीमारियां जैसे किडनी फेलियर, किडनी स्टोन, जॉइंट्स पेन, लीवर प्रॉब्लम, पाइल्स वगैरह का कामयाब इलाज करते आ रहे हैं। मजीद जानकारी के लिए राब्ता करें। डॉक्टर यासिर यूनानी हर्बल हॉस्पिटल, एक कदम कुदरत की ओर। आप हैं डॉक्टर हकीम यासिर अराफात साहब। आप हैं डॉक्टर हकीम सफीना साहिबा। आप दोनों तिब्बे यूनानी में एमडी पोस्ट ग्रेजुएट हैं। इसके अलावा डॉक्टर यासिर अराफात साहब ने एरोमाथेरेपी, रेकी, मेडिसिनल प्लांट्स, हर्बल मेडिसिन, एक्यूपंक्चर की यूनिवर्सिटी से डिग्रियां हासिल की हैं। नाजरीन, आज हम आपको एक खतरनाक बीमारी के बारे में बताने वाले हैं, जिसको किडनी फेलियर कहते हैं। ये दो किस्म का होता है, एक्यूट किडनी फेलियर और क्रॉनिक किडनी फेलियर। एक्यूट में क्या होता है, ब्लड प्रेशर बढ़ने की वजह से किडनी फेल होके क्रिएटिनिन लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। क्रॉनिक किडनी फेलियर में ये धीरे धीरे होता है, यानी डायबिटीज़ की वजह से, ब्लड प्रेशर की वजह से, किडनी में स्टोन रहने की वजह से, पेन किलर ज़्यादा खाने की वजह से, एंटीबायोटिक का ज़्यादा इस्तेमाल करने की वजह से, किडनी में फोड़े रहने की वजह से ये धीरे धीरे किडनी जो फेल होता है उसको क्रॉनिक रेनल फेलियर या क्रॉनिक किडनी फेलियर कहते हैं। जब ब्लड के अंदर यूरिया और क्रिएटिनिन बढ़ जाता है, यानी यूरिया अगर 100 से ज़्यादा बढ़ जाता है और क्रिएटिनिन लेवल 5 से बढ़ जाता है, तब मरीज़ के अंदर कई किस्म के अलामात ज़ाहिर होते हैं, जैसा उल्टी होना, मतली होना, पैरों में सूजन होना, पेट में पानी भरना, दम घुटना, हिचकियाँ आना, खुजली होना वगैरह वगैरह। ऐसे वक्त में जब हम हॉस्पिटल्स लेके जाते हैं तो डॉक्टर्स डायलिसिस या ट्रांसप्लांटेशन करने के लिए कहते हैं, जो बहुत ही एक्सपेंसिव है और बहुत ही मुश्किल इलाज है। यूनानी दवाओं के अंदर गुर्दों को ताकत देने के लिए, गुर्दों को फंक्शन करने के लिए, खून को साफ करने के लिए, यूरिया और क्रिएटिनिन को कम करने के लिए बेहतरीन दवाएं मौजूद हैं। अगर आज से कई 100 साल पहले की किताबों के अंदर भी देखेंगे तो उसके अंदर गुर्दे के फंक्शन के लिए, जिगर की फंक्शन के लिए दवाएं लिखी गई हैं। डॉक्टर यासिर यूनानी हर्बल हॉस्पिटल के अंदर हम ऐसी जड़ी बूटियां इस्तेमाल करते हैं जो बिल्कुल सेफ़ हैं, जिसमें किसी किस्म का साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, जिसके इस्तेमाल करने से धीरे धीरे यूरिया और क्रिएटिनिन कम हो जाता है और मरीज़ डायलिसिस से और ट्रांसप्लांटेशन से बच जाता है। मगर कुछ पेशेंट अगर डायलिसिस कर रहे हैं तो वो भी हमारी दवाएं इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि सप्लीमेंट तौर पर फ़ायदा उनको भी होगा, जिससे यूरिन बढ़ेगा,
भूख बढ़ेगी, पेशेंट को एनर्जी आएगी और कई किस्म के फ़ायदे पहुंचेंगे। अगर मरीज़ हमारे पास यूरिया 100 के और क्रिएटिनिन 5 के अंडर में आ जाता है तो बहुत ज़्यादा चांसेस है पेशेंट को डायलिसिस और ट्रांसप्लांटेशन से बचाने का। हमारी दवाओं के साथ साथ अगर कोई मरीज़ एलोपैथिक मेडिसिन भी इस्तेमाल करते हैं तो किसी भी किस्म का साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। अगर आपके घर में या आपके अतराफ में या रिश्तेदारों में ऐसे मरीज़ हैं जो किडनी फेलियर से परेशान हैं तो आप हमारे हॉस्पिटल को कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आप करीब हैं तो अपने हॉस्पिटल को मरीज़ को लाके उनको बता के इलाज व मालिजा कर सकते हैं। अगर आप बहुत दूर हैं तो आप हमें व्हाट्सएप के ज़रिए से पेशेंट्स के रिपोर्ट्स भेज के डॉक्टर से कंसल्ट करके दवाएं पोस्ट के ज़रिए से भी मंगवा सकते हैं। मदीना यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर जनाब शेख समीर अली खान साहब ने मदीना के करिया में जहां गुर्दे और जिगर की बीमारियों का इलाज ऊंटनियों के दूध और अरबी जड़ी बूटियों से करते हैं, वहां डॉक्टर यासर अरफात को ले जाके उस जगह के इलाज के बारे में तफसील से इल्म दिया। आपने दुबई, हांगकांग, चाइना ममालिक का सफर करके इल्म तिब हासिल किया। तमिलनाडु के गवर्नर इज्जत माआब सुरजीत सिंह बरनाला साहब ने आपके खिदमत के एतराफ में बेस्ट यूनानी फिजिशियन अवार्ड से नवाजा। महाराष्ट्र के गवर्नर इज्जत माआब CH विद्यासागर राव साहब ने भी अपने राजभवन में उनको इंडिविजुअल यूनानी साइंटिस्ट अवार्ड से इज्जत बख्शी है। दर्द यानी पेन, आज कोई ना कोई इस प्रॉब्लम में मुब्तला है। चाहे वो सर का दर्द हो, चाहे वो जोड़ों का दर्द हो, चाहे वो कमर का दर्द हो, चाहे वो कोई किडनी के स्टोन की वजह से दर्द हो। यानी दर्द क्या है नाजरीन आज हमको बताएंगे। मिसाल के तौर पर गर्दन में दर्द है जिसको हम सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस कहते हैं। जब यहाँ पर कोई कंजेशन होता है, स्टैग्नेशन होता है तो सबसे पहले यहाँ पर दर्द होना शुरू होता है, या फ्रोजन शोल्डर होता है हाथ में, इसमें दर्द होता है। दर्द की वजह से इंसान क्या करता है कि अपने मूवमेंट्स को कम कर देता है और उसके बाद क्या होता है वहां पर स्टिफनेस हो जाती है ना। तो ये एक के बाद एक प्रॉब्लम बढ़ जाता है। हर एक हड्डियों के दरमियान अल्लाह सुब्हाना व तआला ने एक डिस्क रखा है जो कि जेली टाइप होता है। अगर खुदा ना खास्ता किस वजह से, मिसाल के कभी एक्सीडेंट हो गया, कभी हम ऑटो में जा रहे थे, बाइक में जा रहे थे, सडन तौर पर जो है वो कंप्रेशन हुआ, तो यहाँ पर 5 चीज़ें हो सकती हैं। जो नॉर्मल डिस्क है, इसके बाद डीजेनरेटेड डिस्क है, इसके बाद बल्जिंग होता है, कभी हेर्निएशन हो जाता है, कभी थिकनिंग हो जाती है, कभी जो है डिस्क जो है ऑस्टियोफाइट में फॉर्मेशन होता है। यानी इसके कई वजूहात होने के बावजूद भी इसमें जो तकलीफ होती है वो है पेन। एक रग होती है जिसको शियाटिका कहते हैं, जो कि कमर से शुरू होके पूरा जो है पैर के नीचे तक पहुंचता है। जोड़ों के अंदर जब भी तकलीफ होती है मुतासिर होते हैं उसके नसें। कई औरतें हैं जिनको पीठ में दर्द होता है और वो दर्द पीठ से शुरू होकर नीचे तक पहुंचता है, जिसको उर्दू में अर्कुन निसा और इंग्लिश में शियाटिका कहते हैं। एलोपैथिक इलाज के अंदर अगर आप देखोगे आपको कोई सोल्यूशन नहीं है। भाई दर्द है तो पेन किलर ले लो, ओके, फिर उसके बाद पेन किलर खाएंगे, 2-3 घंटे पेन कम होगा, फिर वापस फिर प्रॉब्लम वही कि फिर तुम जो है दर्द होगा, फिर पेन किलर खाओ। वो पेन किलर का जो है डोसेज समझ में नहीं आया, अगेन हाई डोसेज खाओ। इन पेन किलर के बार बार खाने से किडनी फेल हो जाती है, इसमें यूरिया क्रिएटिन बढ़ जाता है और पेशेंट को डायलिसिस और ट्रांसप्लांटेशन करने की जरूरत पड़ती है। मगर यूनानी का कॉन्सेप्ट बिल्कुल अलग है। यहाँ पर हम अखलात को ठीक करने के लिए जो है इलाज करते हैं। जहाँ पर अगर हम ऑर्गन के अंदर टेम्परमेंट खराब होने की वजह से दर्द है तो जाहिर से बात है दवाओं के जरिए से उसका इलाज करेंगे तो वो ठीक हो जाएगा। इसी तरह से कई इलाज हैं, इलाज भी तदबीर कहते हैं, जिसके अंदर कपिंग है, एक्यूपेंचर है और लीचिंग है, फिर जो है फर्मेंटेशन है। बीमारियों का इलाज आसानी से कर सकते हैं। अगर समझो कि दर्द को भी उसके लोकेशन के हिसाब से डिवाइड किया गया है। जैसा अगर ये गर्दन में होता है तो सर्विकल स्पॉन्डिलोसिस कहते हैं, पीठ में है और नीचे के हिस्से में जिसको लंबर स्पॉन्डिलोसिस कहते हैं। अगर ये फ्रोजन में है, जॉइंट के अंदर है तो फ्रोजन शोल्डर कहते हैं।
اگر سمجھو کہ چھوٹے چھوٹے بونس میں ہے تو رومیٹڈ آرتھرائٹس، بڑے بڑے جوائنٹس میں ہے تو آسٹیو آرتھرائٹس، اگر پرٹیکولرلی صرف گھٹنے میں ہے تو نی پین. اس کا علاج یونانی سسٹم آف میڈیسن سے آرام سے کر سکتے ہیں. ہمارے ڈاکٹر یاسر یونانی ہربل ہاسپٹل کے اندر ہم علاج و معالجہ کرتے ہیں. جو لوگ سرویکل اسپانڈولوسس، لمبر اسپانڈولوسس، شیاٹیکا، رومیٹڈ آرتھرائٹس، آسٹیوپوروسس، جو بھی تکلیف ہے اس کا علاج پیور ہربل میڈیسن سے کرتے ہیں. اس میں کسی بھی قسم کا اسٹیرائڈز کا ہم استعمال نہیں کرتے. ہو سکا تو علاج بھی تدبیر بھی کرنی پڑتی ہے، ہو سکا آ کے رکنا بھی پڑے گا. تو ہمارے ڈاکٹر یاسر یونانی ہربل ہاسپٹل وانیمبڑی بنگلور، اگر آپ قریب رہتے ہیں تو آپ آ کے علاج کر سکتے ہیں. نہیں بھی آ سکتے ہیں تو آپ پوسٹ کے ذریعے سے جو ہے علاج کروا سکتے ہیں. اگر آپ کو سہولت ہے آپ آنے کی تو اپنے ہاسپٹل میں آ کے آپ 5 دن ایڈمٹ ہو کے بھی علاج کر سکتے ہیں. آپ کے علاج کو سراہتے ہوئے کئی انٹرنیشنل ایوارڈ ملے. مسجد نبوی کے مؤذن مولانا حضرت شیخ ڈاکٹر سید احمد شکوری صاحب نے ڈاکٹر یاسر عرفات کو دارالہدا علم و امان کے انٹرنیشنل ایوارڈ سے نوازا. ایجپٹ کے مفتی اعظم دکتور مہر عبد القادر محمد علی صاحب نے بھی آپ کو انٹرنیشنل ایوارڈ سے نوازا. کنگ فہد میڈیکل یونیورسٹی کے پروفیسر ڈاکٹر عمر حسن صاحب نے بھی آپ کو انٹرنیشنل ایوارڈ سے نوازا. امریکہ کی مشہور دی یونیورسٹی آف کینسس کینسر ہاسپٹل کے کینسر علاج کے ماہر ڈاکٹر ڈان اے ڈکسن نے بھی ڈاکٹر یاسر عرفات کو انٹرنیشنل ایوارڈ سے نوازا. آپ کی ریسرچ قومی اور بین الاقوامی سطح کے کئی سیمینار، کانفرنس اور ورکشاپ میں شرکت کر کے جن مقالت کو پڑھا ہے، جس پر ان کو کئی ایوارڈز اور تعریفی و توصیفی سنادوں سے نوازا گیا ہے، ان کے علم و تجربہ کی گہرائی کا ثبوت ہے. آج کے اس تیز اور ترقی یافتہ دور میں جیسے جیسے زندگیاں آسان ہوتی جا رہی ہیں، وہیں موت اور بیماریاں بھی تیزی سے بڑھتی جا رہی ہیں. اس تیز رفتار زندگی نے ہمیں قدرتی دواؤں اور علاج سے دور کر دیا. قدیم زمانے میں جب کوئی بیمار ہوتا تو ان کا علاج آرگینک ہربز کے ذریعے کیا جاتا تھا، لیکن آج قدرتی دواؤں سے دور ہونے کی وجہ سے دن بدن ہم مختلف بیماریوں میں مبتلا ہوتے جا رہے ہیں. ویسے آج کے دور میں صحت کی امید بھی کیسے کی جا سکتی ہے جہاں غذا سے لے کر دوا تک میں مختلف کیمیکلز موجود ہیں؟ اب اس فکر کے ساتھ معاشرے کا دانشمند طبقہ آرگینک غذا کا استعمال شروع کر چکا ہے. اس سے اور ایک قدم آگے بڑھتے ہوئے ایک ڈاکٹر و حکیم، جنہیں لوگ شاہی نوابی حکیم ڈاکٹر یاسر عرفات کے نام سے جانتے ہیں، وہ نیچرل ہربز اور قدیم آرگینک دواؤں کا استعمال کرتے ہوئے اپنے خاندانی نسخوں کی مدد سے معاشرے میں پھیلی بڑی بڑی بیماریاں جیسے کڈنی فیلئر، کڈنی سٹون، جوائنٹس پین، لیور پرابلم، پائلز وغیرہ کا کامیاب علاج کرتے آ رہے ہیں. مزید جانکاری کے لیے رابطہ کریں. ڈاکٹر یاسر یونانی ہربل ہاسپٹل، ایک قدم قدرت کی اور. ناظرین، آج میں آپ کو لیور پرابلمز کے بارے میں بتاؤں گا. لیور ایک فیکٹری ہے. اگر یہ صحت مند ہے تو سمجھے کہ دوسرے سارے آرگنز صحت مند ہیں. اگر اس کے اندر کسی بھی قسم کی پرابلم آ گئی، سمجھو کہ کوئی نہ کوئی آرگن وہ ختم ہوتا جائے گا. جیسا فیٹی لیور، دوسرا ہیپیٹائٹس جس میں انفیکشن ہو جاتا ہے لیور کے اندر، ہیپیٹومیگالی یعنی لیور بڑا ہو جاتا ہے، لیور سیروسس یعنی لیور فیل ہو جاتا ہے. یونانی ہربل دواؤں کے اندر، یونانی کتابوں کے اندر آپ دیکھیں گے جگر کی حرارت کو دور کرنے کے لیے، جگر کو طاقت دینے کے لیے، جگر کے ورم کو دور کرنے کے لیے، جگر کے اندر فیٹ جو بھرا ہے اس کو دور کرنے کے لیے، یا لیور فیلئر ہے اس کے لیے بہترین دواؤں کا ذکر کئی ہزار سال کے کتابوں کے اندر موجود ہے. یونانی کے اندر جگر کی بیماریوں کا خاص علاج ہے.
آپ بڑے بڑے ہاسپٹل میں جا کے کم از کم 50,000 60,000 خالی صرف انویسٹیگیشن کے لیے لگاتے ہیں، بٹ علاج کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر آپ کے اطراف میں کوئی ایسے مریضیں ہیں جو لیور سے افیکٹڈ ہیں، فیٹی لیور کے پیشنٹ ہیں، یا ہیپیٹومیگالی کے پیشنٹ ہیں، لیور سیروسس کے پیشنٹ ہیں، یا جو ہے کسی بھی قسم کا ورم جو ہے جگر کے اندر آیا ہے، یا اوبیس پیشنٹ ہے جس سے لیور افیکٹ ہو سکتا ہے، تو ایسے لوگ اگر ہمارے ہاسپٹل کے قریب ہیں، یعنی بنگلور میں قریب ہیں یا تمل ناڈو میں وانیمبڑی کے پاس ہیں، تو آپ آ سکتے ہیں، آ کے علاج و معالجہ کر سکتے ہیں۔ یا آپ بہت دور سے ہیں تو آپ ای میل کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے اپنے لیور فنکشن ٹیسٹ، یورین ٹیسٹ اور بلڈ ٹیسٹ کے اندر جو لیور فنکشن ٹیسٹ ہے اور الٹراسونوگرافی، یہ رپورٹس ہمارے پاس بھیج کے ہمارے ہاسپٹل سے رائے مشورہ لے سکتے ہیں، اور ہماری دواؤں سے انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی نے کافی شفا رکھی ہے۔ ہماری یونانی ہربل دواؤں سے جگر کو طاقت بھی ملتی ہے، ورم بھی جاتا ہے، اور لیور جو بڑا ہوتا ہے ہیپیٹومیگالی وہ بھی ٹھیک ہوتا ہے، اور لیور فیل ہونے سے بھی بچ جاتا ہے۔ آپ کی ریسرچ قومی اور بین الاقوامی سطح کے کئی سیمینار، کانفرنس اور ورکشاپ میں شرکت کر کے جن مقالت کو پڑھا ہے، جس پر ان کو کئی ایوارڈز اور تعریفی و توصیفی سنادوں سے نوازا گیا ہے، ان کے علم و تجربہ کی گہرائی کا ثبوت ہے۔ ناظرین، آج ہم آپ کو کڈنی سٹون یعنی گردے کی پھتری کے بارے میں کچھ باتیں بتائیں گے۔ گردے کی پھتری یہ بنتی کیوں ہے؟ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہم کھانا کھاتے ہیں اس کے اندر کچھ پتھر چلا جاتا ہے اور وہ جا کے کڈنی میں بیٹھ جاتا ہے، بٹ بات ایسے نہیں ہوتی۔ گردے کی پھتری کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جو پانی کا زیادہ ہم استعمال کرتے ہیں، جس ایریا میں جہاں کا پانی کے اندر کیلشیم اور آکزیلیٹ اور زنک زیادہ ہوتے ہیں، وہ جا کے گردے میں جمع ہو جاتی ہیں۔ گردوں کا کام کیا ہے؟ فلٹریشن کرنا۔ ظاہر سی بات ہے، گردے کوشش کرتے ہیں کہ جو بھی ہم کھاتے ہیں، جو بھی ہم پیتے ہیں، اس کو فلٹر کرنے کی، مگر جب گردے کمزور ہو جاتے ہیں تو یہ جو پانی کے اندر جو زنک ہے، کیلشیم ہے، آکزیلیٹ ہے، اس کو فلٹر کر نہیں پاتے، جس کی وجہ سے یہ چھوٹے چھوٹے جو ہے ذرات کڈنی کے اندر جمع ہو جاتی ہیں، اور یہ جو ہے ذرات ایک کے بعد ایک کے بعد ایک جمع ہو کے سخت شکل اختیار کر لیتی ہے، جس کو گردے کی پھتری کہتے ہیں یا کڈنی سٹون کہتے ہیں۔ اگر یہی سٹون یوریٹر میں آ جاتا ہے تو بہت تکلیف اور بہت شدت کا درد ہوتا ہے، اور اس کے بعد اگر یہ جو پتھر یورینری بلیڈر یعنی پیشاب کی تھیلی میں آ جاتا ہے تو اسی کو جو ہے یورینری بلیڈر سٹون بھی کہتے ہیں۔ اگر خدا نہ خواستہ اس کڈنی سٹون کا صحیح وقت پہ علاج نہ کیا جائے تو کڈنی کے اندر جو چھوٹے چھوٹے نیفران ہیں جو کہ کڈنی کو فنکشن کرتی ہیں، یہ جو ہے فنکشنل یونٹ آف کڈنی ہوتی ہے، اسی سے پورا جو ہے فلٹریشن میکانزم ہوتا ہے، یہ خراب ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے کڈنی کے اندر اگر پتھر ہے، اگر اس کو نہ نکالا جائے تو یہ گردوں کے اندر جو نیفران ہیں اس کو ڈیمیج کر دیتی ہیں، اور ڈیمیج کرنے کے بعد یہ جو ہے فلٹریشن کا پورا جو ہے خراب کرنے کے بعد بلڈ کے اندر یوریا، کریٹینن بڑھ جاتا ہے، اور یورین کے اندر پروٹین جو ہے جانا شروع ہوتی ہے۔ شروعات کے اندر کڈنی سٹون کا آسانی سے علاج ہے۔ آپ اگر یونانی میڈیسنز کا استعمال کرتے ہیں اگر شروعات کے اندر، تو آپ کو کڈنی میں جو پتھر ہے وہ گھل کے یوریٹر کے تھرو پیشاب کے ذریعے سے باہر نکل جاتا ہے۔ اسی طرح سے اگر خدا نہ خواستہ کوئی کڈنی سٹون کا مریض ہے جس کو ڈاکٹر نے سرجری کرنے کے لیے کہا ہے اور آپ نہیں کرنا چاہتے، یا آپ کے پاس اتنے پیسہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے سرجری کے لیے علاج کر سکیں، تو آپ ایسے حضرات ڈاکٹر یاسر یونانی ہربل ہاسپٹل کو کانٹیکٹ کر کے دوا پوسٹ کے ذریعے سے اپنے گھر تک جو ہے آپ منگوا سکتے ہیں، اپنا علاج و معالجہ کر سکتے ہیں۔ ڈاکٹر یاسر عرفات ڈاکٹر سفینہ کے یونانی ہربل ہاسپٹل میں مقامی مریضوں کے ساتھ ساتھ پورے ہندوستان کے ہر اسٹیٹ سے مریض علاج کے لیے آتے ہیں، اور ان کے رہنے کا بھی خاص انتظام کیا جاتا ہے۔ خاص کر سعودی عرب، گلف اور ایشیا کے ممالک سے مریض آتے ہیں اور الحمدللہ شفا پاتے ہیں۔ ڈپریشن کے کئی وجوہات ہیں،
جیسے لوگوں سے ایکسپیکٹیشن کرنا. ہمارے ہاسپٹل میں ایسے بہت سے مریض آتے ہیں جو ڈپریشن میں مبتلا ہیں. ان سے بات کرنے کے بعد یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ کیوں ڈپریشن میں مبتلا ہیں، کیونکہ ان کے بچے ان کی بات نہیں مانتے اور جو وہ چاہتے ہیں اپنے بچوں سے وہ ان کو نہیں مل پا رہا ہے. جب ہم ان سے سوالات کرتے ہیں کہ بھائی بچہ آپ کو پیسہ دیتا ہے، بولتے کہ ہاں. آپ کو رہنے کے لیے گھر ہے، بولے کہ ہاں. کھانے کے لیے کھانا وغیرہ کا ارینجمنٹ کرتا ہے، بولے کہ ہاں. اور پھر آپ ڈپریشن کیوں ہے؟ تو بولتے کہ میرا بیٹا میری بات نہیں مانتا اور جو ہے میری جو رائے ہے اس کو نہیں مانتا. بات یہ ہے کہ سب سے زیادہ جو ایکسپیکٹیشن ہے جو ماں باپ اپنے بچوں سے کرتے ہیں، اگر وہ ایکسپیکٹیشن اس کو فلفل نہیں ہوتا ہے جب ماں باپ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں. اسی طرح سے ہمارے ڈاکٹر یاسر یونانی ہربل ہاسپٹل میں ہم ڈپریشن کا علاج کرتے ہیں. اس سے کئی لوگوں کی زندگی اللہ کے کرم سے بدل چکی ہے. جو لوگ اینٹی ڈپریشن کھا رہے تھے، جو لوگ نیند کی دوائیں کھا رہے تھے، ہمارے ہاسپٹل کے علاج کے بعد وہ لوگ ڈپریشن سے نکل کے کافی ہیلتھی لائف گزار رہے ہیں. ناظرین، اگر آپ کے گھر کے اندر یا محلے کے اندر آپ ایسے لوگوں کو جانتے ہیں جو دنیا سے کٹ کے ڈپریشن میں جاتے ہیں اور بار بار سوسائڈ کرنے کے کوشش کرتے ہیں یا سوسائڈ کرنے کی باتیں کرتے ہیں اور ایسی باتیں کرتے ہیں کہ مجھے اس دنیا میں نہیں رہنا ہے، کوئی میرا نہیں ہے، اس دنیا سے مجھے کچھ فائدہ نہیں ہو رہا ہے، مجھے مر جانا چاہیے وغیرہ وغیرہ، ایسی اگر باتیں کرتے ہیں تو آپ ہمارے ہاسپٹل کے نمبر پہ کانٹیکٹ کریں. اگر ان کے کچھ رپورٹس ہیں تو آپ ہمیں بھیجیں. ان کو کاؤنسلنگ کے ساتھ ساتھ دوائیں اگر دیں گے تو ان کو بے حد فائدہ ہوتا ہے. اگر وہ اینٹی ڈپریسنٹ یا نیند کی دوائیں بھی کھا رہا ہے تو ہماری دوائیں کھانے کے بعد وہ آہستہ آہستہ سے ڈپریشن میں جو مبتلا ہے وہ نکل سکتا ہے. ڈاکٹر یاسر یونانی ہربل ہاسپٹل میں اس کے علاوہ مڈ تھراپی، ایکوپنکچر، موکسیبوشن، کپنگ، کلر تھراپی، ہائیڈرو تھراپی، بنانا لیف تھراپی جیسے قدیم طریقے سے علاج کیا جاتا ہے. ناظرین، آج ہم آپ کو سائنوسائٹس کے بارے میں کچھ باتیں بتانے والے ہیں. سائنوسائٹس جس کو ہم نزلہ اور زکام بھی کہتے ہیں، یہ تو بہت کامن بیماری ہے. تقریباً گھر میں کوئی نہ کوئی چھینکتا رہتا ہے، کسی نہ کسی کو نزلہ ہوتا ہے. دماغ کی کچھ رطوبتیں ہوتی ہیں، اگر وہ اگلے حصے میں آ کے جمع ہو جاتی ہیں تو اس کو زکام کہتے ہیں، اور وہ پچھلے حصے میں نیچی طرف جاتے ہیں تو اس کو نزلہ کہا جاتا ہے. بات یہ ہے کہ جن لوگوں کی امیونٹی پاور، قوت مناعت کم ہے، ایسے لوگوں کو انفیکشن بار بار اٹیک کرتا ہے. یہ جو اسکل ہے اس کے اندر آپ دیکھا جائے تو سوراخ ہوتے ہیں جس کو سائنس کہتے ہیں، جس کے اندر ہوا بھری رہتی ہے. اگر وہ ہوا کے بدلے جو رطوبت خارج ہوتی ہے وہ جمع ہو گیا تو اس میں انفیکشن ہوتا ہے جس کو سائنوسائٹس کہتے ہیں. جو لوگوں کو امیونٹی پاور کم ہے تو ایسی دواؤں کا یا ایسی غذا کا استعمال کرے جس سے امیونٹی پاور بڑھ جائے، کیونکہ جو سائنوسائٹس ہوتی ہے یہ بہت ہی زیادہ تکلیف دہ اور بہت ہی زیادہ پریشان کرنے والی ایک پرابلم ہے. بار بار ناک سے پانی کا نکلنا، بار بار چھینک آنا، آنکھیں لال ہو جانا، ناک میں کھجلی ہونا اور بار بار کھانسی ہونا، یہ تکلیفوں سے جو ہے روٹین کے جو کام ہیں وہ بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں. ہمارے ڈاکٹر یاسر یونانی ہربل ہاسپٹل کے اندر سائنوسائٹس کا بہترین علاج ہوتا ہے. اگر آپ کے گھر کے اندر کوئی ایسے لوگ متاثر ہیں جو بار بار چھینکتے رہتے ہیں یا ان کو DNS یعنی ڈیویٹل نیزل سیپٹم کی پرابلم ہے اور بار بار ان کو جو ہے نزلہ، زکام، بخار ہوتی رہتی ہے، ایسے لوگ ڈاکٹر یاسر یونانی ہربل ہاسپٹل کے موبائل نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ان سے روبرو ملاقات واٹس ایپ یا ای میل کے ذریعے بھی رابطہ قائم کیا جا سکتا ہے. kidney disorders, kidney stone, nephrotic syndrome, chronic renal failure, hydronephrosis, urinary disorders, prostate enlargement, liver disorders, liver failure, liver cirrhosis, hepatitis B/C virus infection, fatty liver, jaundice, diabetes, diabetic nephropathy, diabetic neuropathy, diabetic loss of sexual desire, de-addiction and rehabilitation of drug addicts, alcoholic drinks, beer, brandy, whiskey, drug addiction, rheumatoid arthritis, cervical spondylitis,
lumbar spondylitis, osteoarthritis, gout, headache, migraine, nerve pain, muscular pain, paralysis, asthma, allergy, sinusitis, skin diseases, vitiligo lecoderma, psoriasis, dermatitis, ladies problems, uterus problems, uterus fibrosis, polycystic ovaries, urinary tract infection, licoria, menstrual problem, oligospermia, low mortality, sexual transmitted diseases, hair falling, dandruff, baldness, obstructive jaundice, high cholesterol, major mental depression, psychiatric problems, sexual depression, loss of interest in works, gastritis, gastric ulcer and chronic constipation. अपने हॉस्पिटल में आने वाले मरीजों की मुकम्मल देखभाल, इलाज और मुअल्लिजा पर दोनों मियाँ बीवी खास तवज्जो रखते हैं। अपने खानदानी नुस्खों के मुताबिक दवाओं को खुद तैयार करके देते हैं। ये उनकी खास खूबी है। इनसे रूबरू मुलाकात व्हाट्सएप या ईमेल के जरिए भी राब्ता कायम किया जा सकता है। डॉक्टर साहिबा खुद आपके सवालात का जवाब देंगी। एड्रेस डॉक्टर यासिर यूनानी हर्बल हॉस्पिटल, 74/474 राहत महल बिल्डिंग, जिन्ना रोड, खादरपेट, नियर खादरपेट मस्जिद एंड रेलवे स्टेशन, वेनियामबाड़ी, 635751, तमिलनाडु। मोबाइल नंबर 9943006167, 9894140363। Bangalore Cassini Hospital, 11/2 Queens Road, Sanjeevani Building, Shivaji Nagar, Bangalore 52, Karnataka। Mobile number 903-607-8614, 976-659-6927। आज के इस तेज और तरक्की याफ्ता दौर में जैसे जैसे जिंदगियां आसान होती जा रही हैं, वहीं मौत और बीमारियां भी तेजी से बढ़ती जा रही हैं। इस तेज रफ्तार जिंदगी ने हमें कुदरती दवाओं और इलाज से दूर कर दिया। कदीम जमाने में जब कोई बीमार होता तो उनका इलाज ऑर्गेनिक हर्ब्स के जरिए किया जाता था, लेकिन आज कुदरती दवाओं से दूर होने की वजह से दिन ब दिन हम मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होते जा रहे हैं। वैसे आज के दौर में सेहत की उम्मीद भी कैसे की जा सकती है, जहां गिज़ा से लेकर दवा तक में मुख्तलिफ केमिकल्स मौजूद हैं। अब इस फिक्र के साथ मुआशरे का दानिशमंद तबका ऑर्गेनिक गिज़ा का इस्तेमाल शुरू कर चुका है। इससे और एक कदम आगे बढ़ते हुए एक डॉक्टर व हकीम, जिन्हें लोग शाही नवाबी हकीम डॉक्टर यासिर अराफात के नाम से जानते हैं, वह नेचुरल हर्ब्स और कदीम ऑर्गेनिक दवाओं का इस्तेमाल करते हुए अपने खानदानी नुस्खों की मदद से मुआशरे में फैली बड़ी बड़ी बीमारियां जैसे किडनी फेलियर, किडनी स्टोन, जॉइंट्स पेन, लीवर प्रॉब्लम, पाइल्स वगैरह का कामयाब इलाज करते आ रहे हैं। मजीद जानकारी के लिए राब्ता करें। डॉक्टर यासिर यूनानी हर्बल हॉस्पिटल, एक कदम कुदरत की ओर।